الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة ثلاثة أصناف، صنفا مشاة، وصنفا ركبانا، وصنفا على وجوههم. قيل: يا رسول الله، وكيف يمشون على وجوههم؟ قال: إن الذي أمشاهم على أقدامهم قادر على أن يمشيهم على وجوههم، أما إنهم يتقون بوجوههم كل حدب وشوك. رواه الترمذي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. گذشتہ ہفتے کو گفتگو ہوئی تھی بعث بعد الموت کے موضوع پر، کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے، تو زندہ ہونے کی کیفیت کیا ہوگی، وہ منظر کیا ہوگا، اس تعلق سے قرآن کریم کی متعدد آیات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات پیش کیے گئے تھے. اسی موضوع کو ہم آگے بڑھاتے ہیں، اور اسی موضوع سے متعلق آیت کریمہ اور حدیث مبارک پڑھی گئی. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی شریف کی، ابو داؤد شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب بحکم الہی دوبارہ سور میں پھونک ماری جائے گی تو لوگ جہاں ہوں گے وہیں سے اٹھ کھڑے ہوں گے. ایسے ہی جیسے زمین بالکل خشک ہوتی ہے، اللہ تعالی پانی برسا دیتے ہیں اور بارش کا ہونا ہوتا ہے کہ پیڑ پودے زمین سے اگنے لگتے ہیں. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی جب چاہیں گے کہ لوگوں کو زندہ کر کے اپنے روبرو حاضر کریں، بارش ہو، بارش برسے گی اور لوگ زمین سے اگیں گے، اور پھر بحکم الہی ان میں روح پھونک دی جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جب لوگ اپنی اپنی قبروں سے اٹھیں گے اور میدان محشر کی طرف چلیں گے تو پوری دنیا جن و انس تین قسموں میں منقسم ہو جائے گی. ایک خوش بختوں اور خوش نصیبوں کی جماعت ہوگی کہ قبر سے اٹھتے ہی ان کا اعزاز و اکرام شروع ہو جائے گا، اور ان کو پیدل چل کر میدان محشر تک جانے کی زحمت نہیں اٹھانی پڑے گی، بلکہ ان کے لیے سواری پیش کی جائے گی، اور وہ سواری پر سوار ہو کر کے شاہانہ طریقے پر میدان محشر میں جب پہنچیں گے. یہ ہوں گے السابقون السابقون، اولئک المقربون،
یہ مقربین بارگاہ خداوندی ہوں گے کہ قبر سے اٹھتے ہی ان کا اعزاز و اکرام شروع ہو جائے گا اور سواری پیش کی جائے گی اور وہ سواری پر سوار ہو کر میدان محشر میں جائے گی اور دوسری جماعت ہوگی عامۃ المؤمنین کی عام مسلمان جن کے پاس نیکیاں بھی ہوں گی بدیاں بھی ہوں گی حسنات بھی ہوں گی سیئات بھی ہوں گی جن کو قرآن کریم کی اصطلاح میں اصحاب الیمین کہا جاتا ہے وَأَصْحَابُ الْيَمِينِ مَا أَصْحَابُ الْيَمِينِ اور قرآن کریم کی متعدد آیات میں ان کا تذکرہ ہے تو یہ لوگ جیسے دنیا میں اپنے قدموں پر چلتے تھے اسی طریقے سے چل کر کے میدان محشر میں پہنچیں گے اور ایک تیسری قسم ہوگی جو دنیا میں الٹی ہی چال چلتے تھے ان کا خالق و مالک ان کا مولا اور معبود ان سے کہتا تھا اس راستے پر چلو یہ راستہ منزل تک لے جانے والا ہے تو وہ اپوزٹ چلتے تھے یہ کرو تو اس کے برخلاف کرتے تھے یہ نہ کرو تو وہی کرتے تھے جن کو کہا جاتا ہے بے ایمانوں کا ٹولہ نمک حراموں کا ٹولہ بے وفاؤں کا ٹولہ غداروں کا ٹولہ یہ جب اپنی قبروں سے اٹھیں گے تو میدان محشر میں پہنچیں گے اپنے چہروں کے بل چل کر یعنی ان کا سر نیچے ہوگا اور ان کے دونوں پیر اوپر ہوں گے اور چہروں کے بل چلیں گے آنکھوں سے اندھے ہوں گے کانوں سے بہرے ہوں گے زبان سے گونگے ہوں گے نہ ان کو دکھائی دے گا نہ ان کو سنائی دے گا نہ وہ بول سکیں گے اور ان کے چہروں پر ہوائی اڑ رہی ہوگی بھوک اور پیاس سے بے چین بے تاب اور تڑپ رہے ہوں گے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی تو بعض صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیروں پر چلنا تو سمجھ میں آتا ہے لیکن چہرے کے بل کیسے چلیں گے کیا شکل ہوگی اس کی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس ذات پاک نے قدموں پر چلنے کی قدرت دی ہے وہی ذات پاک ان کو چہروں کے بل چلنے کی قدرت دے دے گا اور چہروں کے بل چلائے گا اور صرف یہ نہیں کہ وہ چہروں کے بل چلیں گے بلکہ جس طرح سے انسان قدموں پر چلتا ہے اور راستے کے پیچ و خم سے چڑھاؤ اور اتار سے کانٹے اور جھاڑیوں سے بچتا ہوا جاتا ہے اسی طریقے سے وہ لوگ اپنے چہروں کے بل چلیں گے اور ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے جائیں گے یعنی جو کام دنیا میں وہ اپنے پیروں سے لیا کرتے تھے وہ اپنے چہروں سے لیں گے حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یحشر الناس یوم القیامۃ ثلاثۃ اصناف لوگ قیامت کے دن تین گروہوں میں اٹھائے جائیں گے ایک گروہ پیدل چلنے والا ہوگا اور یہ ہوں گے اصحاب الیمین اہل ایمان جن کے پاس حسنات بھی ہیں سیئات بھی ہیں اور ایک گروہ ہوگا سوار یعنی وہ قبر سے اٹھیں گے اور سواری پر سوار ہو کر میدان محشر میں جائیں گے اور یہ ہوں گے السابقون السابقون اولئک المقربون وصنفا علی وجوہہم اور ایک گروہ اپنے چہروں کے بل چلنے والا ہوگا قیل یا رسول اللہ پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیف یمشون علی وجوہہم وہ اپنے چہروں کے بل اپنے منہ کے بل کیسے چلیں گے فرمایا ان الذی امشاہم علی اقدامہم کہ جس ذات پاک نے ان کو ان کے پیروں پر چلایا تھا دنیا میں آج وہ قادر ہے اس بات پر کہ انہیں ان کے منہ کے بل چلائے
أما إنهم يتقون بوجوههم كل حدب وشوك. معلوم ہونا چاہیے کہ وہ اپنے چہروں کے بل چلیں گے اور گڈھے سے اونچائی سے کانٹے اور کنکر اور پتھر سے بچتے ہوئے چلیں گے. یعنی جو کام دنیا میں پیروں سے لیا کرتے تھے وہ آج وہ چہروں سے. آخر انہوں نے کون سا جرم کیا تھا جو انہیں یہ سزا دی جا رہی ہے, الٹے چلایا جا رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے, الجزاء من جنس العمل, جیسی کرنی ویسی بھرنی. انسان خیر کرے یا شر کرے, خیر کرے گا تو جو کام کرے گا جو عمل کرے گا اسی کی جنس سے اسی سے ملتی جلتی اس کو جزا بھی دی جائے گی, اسی شکل میں اس کو جزا دی جائے گی. اور اگر شر اور برائی کرے گا تو پھر اسی کی جنس سے اسی کی شکل میں کیا کی جائے گی, اس کو سزا بھی دی جائے گی. جیسے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اور ماں باپ کے ساتھ بد سلوکی. ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک یہ وہ عمل ہے کہ جس کی جزا تو مرنے کے بعد ملے گی لیکن اس کی جزا دنیا میں بھی ملتی ہے. اگر کسی نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی ہے, ان کی اطاعت و فرما برداری کی ہے, ان کے حقوق ادا کیے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی ان کی اولاد کو بھی اس کی توفیق دے گا, اور جو عبادت اس نے کی ہے اسی شکل میں اس کو اس کا بدلہ بھی دنیا میں دیا جائے گا. اور اگر کسی نے اپنے ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کی ہے, ان کے حقوق کو ضائع کیا ہے, تو پھر ان کی اولاد کی طرف سے بھی ان کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ ہوگا اور عام طور پر ہوتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے الجزاء من جنس العمل. تو چونکہ دنیا میں یہ لوگ الٹی چال چلتے تھے, انبیاء اور وارثین انبیاء ان کو دعوت دیتے تھے توحید کی, ایمان کی, صاف ستھری پاکیزہ زندگی گزارنے کی, اور یہ لوگ شرک میں مبتلا رہتے تھے, کفر میں مبتلا رہتے تھے اور گندی اور پلید زندگی گزارنے کے عادی تھے, الٹی چال چلتے تھے. اس لیے آج ان کو سزا الٹا چلایا جائے گا. چنانچہ قرآن کریم کی ایک آیت ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, جو شخص میرے دیے ہوئے ضابطۂ حیات و دستور زندگی سے اعراض کرے گا اور اس سے ہٹ کر کے زندگی گزارے گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا, تو اس کی زندگی اضطراب کی ہوگی, بے چینی کی ہوگی, قلق کی ہوگی, بے کلی کی ہوگی, سب کچھ ہوگا اس کے پاس لیکن سب کچھ سے جو چیز مقصود ہے سکون, چین, اطمینان, وہ اس کے پاس نہیں ہوگا. چنانچہ کبھی کبھی اتنا بے چین ہوگا, اتنا بے قرار ہوگا کہ اپنی زندگی کے چراغ کو اپنے ہی ہاتھوں گل کر دے گا. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. چنانچہ آج آپ دیکھیں خودکشی کرنے والوں میں کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا جس کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو, جس کی زندگی صاف ستھری اور پاکیزہ ہو. ایسا کوئی شخص نہیں ملے گا جس نے خودکشی کی ہو. خودکشی وہی کرے گا جو اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے ضابطۂ حیات و دستور زندگی سے دور ہوگا. اور ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کے پاس عزت بھی ہے, دنیاوی اعتبار سے عزت بھی ہے, شہرت بھی ہے, دولت بھی ہے, ایسے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. یہ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. آگے فرمایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, اور کل قیامت کے دن جب ہم اس کو اس کی قبر سے اٹھا کر میدان محشر میں حاضر کریں گے تو اس کو اندھا بنا کے اٹھائیں. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى, تو کہے گا میرے رب تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا, وقد كنت بصيرا, میں تو آنکھوں والا تھا, مرتے مرتے میری آنکھیں سلامت تھی, سرما بھی نہ لگانے کی ضرورت پڑتی تھی.
چشمہ بھی نہیں لگاتا تھا، آج اندھا کیوں کر دیا؟ اللہ تعالیٰ کہیں گے جیسی کرنی ویسی بننی. قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها، تمہارے پاس میرے احکامات اور پیغامات آئے تھے تو ان سے اندھا بنا رہا، تو جیسا تو نے میرے احکام اور پیغام کے ساتھ کیا آج ویسے ہی تمہارے ساتھ معاملہ کیا گیا. اسی طریقے سے ایک اور آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ، یعنی جو بات حدیث میں کہی گئی ہے وہی بات قرآن میں بھی موجود. حدیث میں تو صرف اتنا ہے کہ ان کو ان کے چہروں کے بل چلائے جائیں، لیکن قرآن کریم میں اور تفصیل. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ، اور ہم ان کو قبروں سے اٹھا کر میدان محشر میں حاضر کریں گے ان کے چہروں کے بل، اندھا بنا کر، بکمن گونگا بنا کر، عمن اور سمن بہرا بنا کر، بہرا بنا کر. مأواہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، ہمیشہ ہمیش کی جہنم ہوگی. اور جہاں جہنم کی آگ کچھ ہلکی پڑنے لگے گی تو پھر فوراً اس کو دھوکایا جائے گا اور اس کو بھڑکایا جائے گا. اور ایک دوسری آیت ہے وہاں یہ بھی کہا گیا ہے کہ زرقن، ان کے چہرے بالکل فق ہوں گے، جیسے آدمی خائف ہوتا ہے، ڈرا ڈرا ہوتا ہے تو اس کے چہرے کا رنگ پیلا ہوتا ہے، زرد پڑ جاتا ہے، تو یہ کیفیت ہوگی. اور اس کے برعکس جن لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے ضابطۂ حیات و دستور زندگی کو اپنے سینے سے لگایا ہوگا اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، اس دن کو یاد کرو جس دن ہم اطاعت شعاروں کو، پرہیزگاروں کو، فرما برداروں کو اللہ رحمان کے پاس مہمان کے طور پر عزت کے ساتھ، اکرام کے ساتھ جمع کریں گے، حاضر کریں گے. جیسا کہ ابھی حدیث میں آپ نے پڑھا کہ جو اصحاب الیمین ہوں گے وہ اپنے پیروں پر چل کر کے میدان محشر میں پہنچیں گے، اور جو السابقون السابقون ہوں گے وہ سواری پر سوار ہو کر کے جائیں گے. تو یہ بطور مہمان کے، یعنی اعزاز و اکرام کے ساتھ یہ میدان محشر میں لائے جائیں گے اور وہاں اکٹھا ہوں گے. آج بھی باس بعد الموت کا انکار کرنے والے بہت، ماننے والے تھوڑے سے ہیں. ایسے نام کے تو مسلمان کتنے ہیں؟ 125 ارب ہیں. لیکن صحیح العقیدہ کتنے ہیں جن کے پاس ان چیزوں کا علم ہو اور کتاب و سنت کے مطابق ان کا اس پر عقیدہ ہو، ایمان ہو؟ کتنے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اس طرح کے لوگ تھے اور آج بھی ہیں. کیا اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور سڑ گل جائیں گے، مٹی میں مل جائیں گے، ہماری ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، چورا چورا ہو جائیں گی، تو کیا ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے؟ سمجھ میں آنے والی بات نہیں، سمجھ میں آنے والی بات نہیں. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ولید ابن مغیرہ، ولید ابن مغیرہ یا امیہ ابن خلف ادھر سے گزر رہا تھا، اس کی نظر ایک بوسیدہ ہڈی پر پڑی، اس نے وہ ہڈی اٹھائی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں آ گیا اور یوں ہڈی کو اپنی چٹکیوں سے مسلتے ہوئے کہتا ہے من یحیی العظام وهی رمیم، من یحیی العظام وهی رمیم،
ان چورا چورا بوسیدہ ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ یہ اس نے سوال کیا. اور یہی چیز لوگوں کو پریشان کر رہی ہے کہ بھائی جب ایک چیز سڑ گئی، گل گئی، مٹی میں مل گئی، ناپید اور نابود ہو گئی، تو دوبارہ اس کو کیسے جمع کیا جائے گا، کیسے پیدا کیا جائے گا؟ یہ چیز لوگوں کی کھوپڑی میں نہیں آتی. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کی زبانی جواب دیا، قل یحییہا الذی انشأہا اول مرہ، کہہ دیجئے کہ اس کو دوبارہ وہی ذات پاک زندہ کرے گی، جلائے گی، جس نے پہلی مرتبہ اس کو پیدا کیا تھا. انشاہ اول مرہ وہو بکل خلق علیم، اور وہ تو ہر طرح کا پیدا کرنا جانتا ہے. ایک جگہ اللہ تعالی نے فرمایا، لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، و چپدی چپدی کے شوربے آسمان جیسی مخلوق کو بنانا مشکل ہے، زمین کو بنانا مشکل ہے، سورج چاند اور ستاروں کو، سمندروں کو اور پہاڑوں کو بنانا مشکل ہے، یا تم جیسے چپدی چپدی کے شوربوں کو بنانا مشکل ہے. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر على ان يخلق مثلهم وجعل لهم اجلا لا ريب فيه فابى الظالمون الا كفورا. کیا ان بدبختوں نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے آسمان بنائے، زمین بنائی، چاند سورج بنائے، سمندر بنائے، پہاڑ بنائے، راتوں کو لاتا ہے، دن کو لے جاتا ہے، ہواؤں کو گرم گرم سے سرد سب کچھ کر رہا ہے، تو یہ معمولی سی چیز اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ اور یہ مشکل اور آسان، بھاری اور ہلکا، یہ تو ہمارے اور آپ کے اعتبار سے ہے. کل ذلک علی اللہ یسیر، اللہ کے لیے تو سب کچھ آسان، اللہ کے لیے سب کچھ آسان. تو اللہ تبارک و تعالی نے کہا، اے الو، تو انسانوں کے زندہ ہونے کی بات کرتا ہے، اللہ تعالیٰ تو تمام مخلوقات کو دوبارہ زندہ کریں گے، تمام مخلوقات، چاہے وہ زمین پر چلنے اور رینگنے والے ہوں، اور چاہے فضاؤں میں اپنے پروں سے اڑنے والے ہوں، اللہ تعالیٰ سب کو زندہ کرے گا، سب کو حاضر کرے گا. اب بتاؤ، یہ زمین پر رینگنے والے، چلنے والے، دوڑنے والے، فضاؤں میں اپنے پروں سے اڑنے والے، یہ مخلوقات زیادہ ہے یا تم زیادہ ہو؟ ان کے مقابلے میں تو تمہاری کوئی بھی تعداد نہیں، کوئی بھی حیثیت نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان سب کو دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہو، زندہ کریں گے. چنانچہ قرآن کریم کی آیت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ، نہیں ہے زمین پر کوئی رینگنے والا، اور نہ ہی فضا میں اپنے پروں پر اڑنے والا، إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ، مگر وہ بھی تمہاری ہی طرح اللہ کی مخلوقات ہیں. جیسے تم اللہ کی ایک مخلوق ہو، وہ بھی اللہ کی مخلوقات ہیں، اور جیسے تم کو دوبارہ زندہ کرنے کی بات کہی جا رہی ہے، اسی طریقے سے ان کو بھی دوبارہ زندہ کیا جائے گا. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی جب ساری چیزیں مر گئیں، سڑ گئیں، گل گئیں، اور ہر ایک کے اجزاء ایک دوسرے میں رل گئے، مل گئے، تو پھر تفریق کیسے ہوگی اور جمع کیسے کیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، لوح محفوظ میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے، کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے، یہ سب لکھا ہوا ہے. ثم الى ربهم يحشرون، پھر اپنے رب کے پاس زندہ کر کے جمع کیے جائیں گے، اکٹھا کیے جائیں گے. کون کون؟ ساری ذی روح متنفس مخلوقات،
چاہے وہ چرند ہوں، چاہے وہ پرند ہوں، چاہے وہ درند ہوں، چاہے وہ جن ہوں، چاہے وہ انس ہوں، سب کو دوبارہ زندہ ہونا ہے اور زندہ ہو کر کے بارگاہ رب العزت میں حاضر ہونا ہے. چنانچہ حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن چوپایوں کو، جانوروں کو، درندوں کو، پرندوں کو، سب کو زندہ کر کے اکٹھا کریں گے، اور پھر اگر کسی جانور نے کسی دوسرے جانور پر کسی طرح کا ظلم کیا ہے تو اللہ تعالیٰ وہاں بدلہ دلوائیں گے. اس لیے کہ اگر مظلوم کو بدلہ نہ ملے تو پھر یہ تو اندھیر نگری چوپٹ رہا ہے. یہاں تک لکھا ہوا ہے حدیث میں کہ اگر ایک سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا ہے تو بغیر سینگ والی بکری کو سینگ دی جائے گی اور اس سے کہا جائے گا اپنا بدلہ لے لو. اور چونکہ یہ اللہ تعالیٰ اپنے عدل اور انصاف کا مظاہرہ فرمائیں گے کسی بھی مخلوق پر، اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم ہوا ہے تو اس کا بدلہ اس کو دیا جائے گا. اور پھر چونکہ ان کے لیے نہ جنت ہے نہ جہنم ہے، اس لیے کہ یہ احکام کے مکلف نہیں تھے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان سے کہیں گے کونی ترابا، کونی ترابا، تم سب مٹی ہو جاؤ. یہی وہ منظر ہوگا جس کو کفار و مشرکین دیکھ کر کے تمنا کریں گے، یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش ہمیں بھی مٹی بنا دیا جاتا جیسے ان کو مٹی بنا دیا گیا. نہ ان کے لیے جنت ہے نہ جہنم ہے، تو ہمیں اس عذاب سے اور جہنم سے نجات مل جاتی، چھٹکارا مل جاتا، لیکن ان کی یہ آرزو پوری نہیں ہوگی جب وہ کہیں گے یا لیتنی کنت ترابا. یہ جو مضمون بیان کیا گیا ہے سینکڑوں آیات ہیں جن میں تفصیل کے ساتھ یہ مضامین بیان کیے گئے. ایک حدیث اور سن لیں، مسلم شریف کی روایت ہے، مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کر میدان محشر میں جمع ہو جائیں گے تو لوگوں کے سروں سے سورج تھوڑے سے فاصلے پر ہو. آج ہمارے سروں سے سورج کتنے فاصلے پر ہے جی؟ آج ہمارے سروں سے سورج کتنے فاصلے پر ہے؟ لیکن مئی جون میں اگر آدمی کھلے آسمان کے نیچے نکلے تو ایسا لگتا ہے کہ کھوپڑی کھولنے لگتی ہے، دماغ سر میں پکنے لگتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ میدان محشر میں جب لوگ جمع ہوں گے تو زمین تابے کی ہوگی اور وہاں عرش الہی کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، سایہ عرش الہی کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. جیسے دنیا میں میدان ہے، کوئی درخت ہے، درخت کا سایہ مل گیا، کوئی دیوار ہے، دیوار کا سایہ مل گیا، یا خود زمین ہی اونچی نیچی ہے تو جو حصہ اونچا ہے تو اس کا سایہ مل گیا، لیکن جو ارض محشر ہوگی بالکل برابر ہوگی. جتنے لوگ میدان محشر میں ہوں گے سب ایک دوسرے کی نظر میں ہوں گے، کوئی کسی سے ڈھکا ہوا، چھپا ہوا، کسی آڑ میں، کسی اوٹ میں نہیں ہوگا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سورج لوگوں کے سروں سے ایک میل کے فاصلے پر ہوگا. اب یہاں میل سے کیا مراد ہے؟ بعض محدثین نے میل سے مراد سرمے کی سلائی، میل کے معنی سلائی، سرمے کی سلائی کی بالکل قریب ہو. بعض لوگوں نے ایک میل مراد لیا، جیسے میل ایک مسافت ہوتی ہے، اگر وہ ایک میل کے فاصلے پر بھی ہے تب بھی بہت قریب، آج تو ہزارہ ہزار میل کی دوری پر ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لوگ اپنے اپنے اعمال کے بقدر
پسینوں میں شرابور ہوں گے ڈوبے ہوئے. جس کا جیسا عمل ہوگا اسی اعتبار سے وہ پسینے میں. فرمایا کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک ہوگا, کسی کا پسینہ اس کے گھٹنوں تک ہوگا, کسی کا پسینہ اس کی کمر تک ہوگا, کسی کا پسینہ اس کے گردن تک ہوگا, اور کوئی پسینے میں ڈبکیاں لے رہا ہو, کوئی پسینے میں ڈبکیاں لے رہا ہو. یہی وہ موقع ہوگا جس کے بارے میں قرآن میں کہا گیا, یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی. جب قبر سے اٹھیں گے تو سب ایک دوسرے کو پہچانتے ہوں گے, یہ میرا باپ ہے, یہ میرا بھائی ہے, یہ میری ماں ہے, یہ میری بیوی ہے, یہ میرا دوست ہے. لیکن جب میدان محشر میں پہنچیں گے اور یہ صورتحال ہوگی تو سب ایک دوسرے کو بھول جائیں گے, ہر ایک کو اپنی پڑی ہوگی, اور اتنی مشکل گھڑی ہوگی, اتنی مشکل گھڑی ہوگی, اتنی مشکل گھڑی ہوگی کہ اگر کسی سے کہا جائے کہ تمہارے مقدر کا جو عذاب ہے اس سے بچنے کے لیے بطور فدیے کے تم اپنی ماں کو دے دو, اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے, اپنے باپ کو دے دو, اپنے بیٹوں اور اپنی بیٹیوں کو دے دو, اپنی بیوی کو دے دو, تمہارے پاس پوری روئے زمین کی جائیداد و پراپرٹی وہ سب دے دو, اپنے خاندان اور قبیلے اور کنبے کو دے دو, تو وہ سب کچھ دینے کے لیے تیار ہو جائے گا اس کے عوض کی مجھے آج کے عذاب سے بچا لیا. ترجمہ دیکھیں, مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے کہا میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ تدن الشمس یوم القیامت من الخلق, سورج قیامت کے دن مخلوق سے قریب کر دیا جائے, حتی تکون منہم کمقدار میل, یہاں تک کہ ایک میل کے فاصلے پر ہو. فیکون الناس علی قدر اعمالہم فی العرق, لوگ اپنے اپنے عمل کی بقدر پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے, چنانچہ ان میں سے وہ ہوں گے کہ جن کا پسینہ ان کے ٹخنوں تک ہوگا, اور ان میں وہ ہوں گے جن کا پسینہ ان کے گھٹنوں تک ہوگا, ان میں وہ ہوں گے جن کا پسینہ ان کی کمر تک ہوگا, اور ان میں وہ بھی ہوں گے جن کا پسینہ ان کے منہ تک ہوگا, جیسے لگام دی جاتی یلجمہ العرق الجاما, کہ ان کے منہ میں جا رہا ہوگا. اور یہ بات کہتے ہوئے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اپنے منہ کی طرف اشارہ کیا کہ جیسے گھوڑے کے منہ میں لگام لگائی جاتی ہے اسی طریقے سے ان کا پسینہ ان کے منہ میں جا رہا ہوگا اور وہ اس میں ہسکو لے لے. جیسے کوئی آدمی نہانے جائے اور ڈوبنے لگے تو پانی بار بار منہ میں جاتا ہے نا, یہ کیفیت. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. یہ مضمون بے انتہا, یہ عقیدہ جس کا جتنا پختہ اور مضبوط ہوگا اس کی زندگی اتنی زیادہ صاف ستھری اور پاکی, اور جس کا یہ عقیدہ جتنا کمزور ہوگا اس کی زندگی اتنی زیادہ گندی اور پلید ہوگی. اور جس کے پاس سرے سے یہ عقیدہ ہوگا ہی نہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اور پھر بارگاہ رب العزت میں حاضری دینی ہے, اور ہم نے اس دار العمل میں جو کچھ کیا ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کو حساب کتاب دینا ہے اور اس کے مطابق پھر جزا اور سزا پانی ہے, تو اگر کسی کا یہ عقیدہ ہے ہی نہیں تو پھر اس کو کیا پڑی, جو چاہے کھائے, جو چاہے پیئے, جو چاہے کرے, جیسے چاہے رہے. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں کہا گیا اولئک کالانعام یتمتعون کما یاکلون کما تاکل الانعام, جیسے جانور کھاتے پیتے ہیں ان کو اس کی تمیز نہیں ہوتی کہ یہ حلال ہے کہ حرام ہے, اپنا ہے کہ غیر کا ہے. یہ حال انسانوں کا.
بلکہ انسان تو جانوروں سے بھی آگے نکل گیا ہے، انسان جانوروں سے بھی آگے نکل گیا ہے. دو جانوروں کو آپس میں ملنا ہوتا ہے تو وہ بھی ذرا ادھر ادھر دیکھ لیتے ہیں، سمجھ رہے کہ نہیں؟ دو جانوروں کو آپس میں ملاقات کرنی ہوتی ہے تو وہ بھی ذرا ادھر ادھر دائیں بائیں دیکھ لیتے ہیں اور کنارہ تلاش کر لیتے ہیں. ایک جانور کو پیخانہ بھی کرنا ہوتا ہے تو وہ بھی ذرا دائیں بائیں دیکھ لیتا ہے، لیکن انسان ان سے بھی گیا گزرا ہوگا. میں نے دیکھا تو نہیں لیکن سنا بہت لوگ بتاتے ہیں یورپ والوں کی زندگی کیا ہے، جانور بھی شرما جائے ان کی حرکتوں سے. نہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ بس ہے، نہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ٹرین ہے، نہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ روڈ ہے، وہ یہ نہ دیکھتے ہیں کہ راستہ ہے، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کون کیا کچھ. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور اس کی اس عقیدے کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیں کہ میں نے بتایا کہ قرآن کریم میں 10, 20, 100, 50 آیات نہیں ہیں، بلکہ قرآن کریم کی کوئی صورت خالی نہیں ہے جس میں اس مضمون کو بیان نہ کیا گیا اور اس کو ذہن نشین نہ کرایا گیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ارشادات عجیب عجیب نت نئے انداز سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حقیقت کو ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے ہمارے ذہنوں میں اتارنے کی. اور ظاہر ہے یہ باتیں جب بار بار سنی جائیں گی، پڑھی جائیں گی، سنی جائیں گی، پڑھی جائیں گی، کہی جائیں گی، تبھی دل میں اتریں گی. اور عام طور پر اس قسم کے موضوعات پر گفتگو ہوتی نہیں، چونکہ خشک مضمون ہے، اس لیے نہ ہم سننا پسند کرتے ہیں، نہ بیان کرنا پسند کرتے ہیں، نہ پڑھنا پسند کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم لوگوں کو سمجھ عطا فرمائے. اور اس دن کے آنے سے پہلے ہم سب کو اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد أن لا إله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.